अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हक़ाइक़ टीवी के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट माहिरा सुल्तान। नाज़रीन, आज हम मियाँ वहीद साहब के ऑफिस में मौजूद हैं। अभी पीटीआई गवर्नमेंट को भी 2 साल हुए हैं और मियाँ वहीद साहब के ऑफिस में देखकर ऐसा लग रहा है कि इन्होंने इलेक्शन की तैयारियां अभी से शुरू कर दी हैं। तो आइए इनसे बात करते हैं कि ऐसी क्या वजह है कि इन्होंने इलेक्शन की तैयारी अभी से शुरू कर दी है। मियाँ वहीद साहब, बताइएगा कि अभी तो हुकूमत को 2 साल मुकम्मल हुए हैं और पीटीआई गवर्नमेंट ये क्लेम करती है कि वो आइंदा आने वाले 3 साल भी मुकम्मल करेंगे, तो आपने इलेक्शन की तैयारी अभी से क्यों शुरू कर दी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ कि आप मेरे ऑफिस में तशरीफ़ लाए। अर्ज़ ये है कि यहाँ पे हम लोग जो है, चूँकि यहाँ एक सिस्टम आपको पता है, पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन के बिल्कुल करीब जाके लोग जो है ना वो एक्टिव हो जाते हैं, या वो जिन्हें बाद में आप लोग मीडिया ही कहता है फसली बटेरे जो है ना, तो वो चूँकि हम लोग इस इलाके से हैं, हमारा घर है यहाँ पे, और दूसरा मैं चूँकि गवर्नर साहब का कोऑर्डिनेटर होने की हैसियत से मुझे यहाँ पे उनके लिए भी जो है ना वो पूरा हलके का जो है ना हमें काम देखना पड़ता है। और फिर दूसरी बात यह है कि आपके इल्म में है कि बल्दियात का जो है वो भी इलेक्शन गवर्नमेंट करवाने जा रही है। तो हमारी गवर्नमेंट ने जब से ये फैसला किया तो उसके लिए भी हमें तैयारी करनी है। फिर दूसरा ये है कि यहाँ अपने हलके के अंदर रह के लोगों की जो हम खिदमत कर सकते हैं वो पूरे 5 साल होगी तो फिर ही काम जो है ना, क्योंकि इतना ज़्यादा जो है ना वो, चूँकि मैं तो एक कभी भी, हालांकि हमारा जो एमएनए या एमपीए का कैंडिडेट है, हमारे पार्टी का मंशूर जो है, जो वैसे भी होना चाहिए, असूली तौर पे ये कानून साज असम्बली के लिए लोग मुंतखब होते हैं, लेकिन यहाँ पे जो टोटल बेस कर रहा है ना, जो 85 के बाद ये एक बन गया, यहाँ पे सिलसिला ये बन गया है कि अगर वो वासा का काम करवा रहा है, गलियों का करवा रहा है, सफाई का करवा रहा है, वो थाने का करवा रहा है, तो फिर उसे कैंडिडेट समझा जाता है, फिर ही उसको वोट दिए जाते हैं। तो हालांकि ये काम बल्दियाती अदारों के जो हमारे मुंतखब होंगे लोग, उनका काम है। ये नीचे जो है ना वो ये होना भी ये चाहिए। जिन मुल्कों ने में तरक्की की है मेरे ख्याल में, वहाँ पे ये जहाँ पे निज़ाम मौजूद है, डिवीजन ऑफ पावर्स है, वो निचली सतह पे जाएगी तो तभी होगा और ये काम तब ही बेहतर होगा। तो लेकिन चूंकि हमें ये गवर्नर साहब के कोऑर्डिनेटर होने की हैसियत से भी मुझे यहाँ पे जो है ना, मैं समझता हूँ कि ये मौका मिला है कि हम इलाके की पूरी खिदमत कर सकें। और अल्हम्दुलिल्लाह आज 3 साल अगर बाकी हैं तो हम पूरे 5 साल, हमारा मिशन है कि हम लोगों की यहाँ पे भरपूर खिदमत करें और कल को ये किसी के पास कहने को ना हो कि जनाब इन्होंने किया क्या है। सर ये बताइएगा कि हमारे एमपीएज और एमएनएज जो हैं, ये पब्लिक का क्लेम है कि वो सिर्फ इलेक्शन के दिनों में ही अवेलेबल होते हैं अपने ऑफिसेज में, आम दिनों में आम आवाम के लिए वो अवेलेबल नहीं है या उनकी रसाई मुमकिन नहीं है। तो आपके ऑफिस में किस तरह का मतलब माहौल है? देखें, हमारा तो जी सुबह से लेके शाम तक अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे पूरा N123 की तमाम यूसीज के हमारे जो कोऑर्डिनेटर्स हैं वो सारे दिन में अपने अपने कामों के लिए यहाँ आते हैं। हमारी मीटिंग्स हर रोज़ किसी न किसी यूसी की जो है ना वो हमारी यहाँ पे मीटिंग होती हैं, और फिर इनकी जो है ना वो मुख्तलिफ अदारों के साथ जो काम जिनसे हमें रहता है उनके साथ जो है ना मैं इनकी मीटिंग्स करवाता रहता हूँ। और ये काम जो भी हैं हल्के के वो अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना वो हो रहे हैं। और बाकी रहा कि आपने कहा कि वो एमपीएज एमएनएज, तो वो उसका सबूत तो आपको कोरोना के दिनों में मिला कि यहाँ पे इस हलके के अंदर जब कोरोना की वबा का पूरा जोर था तो स्वाय हमारी टीम के, स्वाय जो सरवर साहब की टीम है, स्वाय हमारे पीटीआई के लोगों के, बाकी तो कोई बंदा फील्ड में नजर ही नहीं आया। गवर्नर साहब तो काफी एक्टिव नजर आए हैं। उनकी टीम ने भी यहाँ पे भरपूर काम किया। और चूंकि मैं जहाँ पे खुद इस हलके से कैंडिडेट हूँ, और लेकिन हमें इससे भी ज्यादा खुशी की बात यह है कि इस हलके के लिए जो सरवर साहब वो इंटरेस्टेड हैं और उन्होंने अनाउंस भी किया है कि मैंने यहाँ से इलेक्शन लड़ना है। अच्छा। तो जब से वो उन्होंने ऐलान किया तो फिर तो हमारे लिए और जिम्मेदारी बढ़ गई है कि हम इस पे काम कर रहे हैं। और ख़ास तौर पे जैसे मैंने कहा कि कोरोना के दिनों में हमारी टीम ने और गवर्नर साहब ने मेहरबानी फरमाई, हमें 25,000
ख़ानदानों کے لیے یہاں پہ راشن بھیجا. ہم نے وہ گھر گھر جا کے ہمارے جو یوسیز کے چیئرمین کے امیدوار ہیں اور جو ہم نے بنائے ہوئے یہاں پہ کوآرڈینیٹر اور پھر وارڈس لیول پہ جو ہمارے نمائندے ہیں انہوں نے گھر گھر جا کے لوگوں کو وہ راشن پہنچایا اور ان کی خدمت کی ہے. اور اسی طریقے سے ہم لوگ کر رہے ہیں اور گورنر صاحب بڑی مہربانی فرما رہے ہیں. کبھی وہ اخوت والوں سے ہماری ان کے ذریعے لوگوں کی یہاں مدد کروا رہے ہیں, کبھی وہ ریڈ کریسنٹ کے طرف سے, بلکہ خود بھی پچھلے دنوں تشریف لائے تھے یہاں پہ ابرار الحق کے ساتھ. یہاں پہ لوگوں کو جو ہے نا ان کا حلال امر کا جو کی طرف سے راشن ہے وہ لوگوں میں تقسیم کیا, اور پھر ہمیں بھی شرف بخشا اس آفس میں کچھ وقت گزار کے گئے ہیں, لوگوں سے بات ہوئی ہے ان کی, یہاں پہ لوگوں کے مسائل جو ہے نا انہوں نے سنے یہاں پہ, تو وہ مہربانی کر رہے ہیں اور ہماری ٹیم تو بھرپور دن رات یہاں پہ کام کر رہی ہے. وحید صاحب, آئندہ آنے والے الیکشن میں آپ کیا اپنی کارکردگی سے ووٹس لیں گے؟ کیونکہ ہمارے یہاں پر اسپیشلی پنجاب میں برادری ازم جو ہے اس کا کلچر یہ بہت ڈومیننٹ ہے, تو لوگ یہاں پر جو برادری ہے اس بیس پر ووٹس دیتے ہیں, تو کیا آپ بھی اپنی برادری کو یوز کریں گے آئندہ آنے والے الیکشنز میں؟ دیکھیں, اس میں یہ بہت بڑی حقیقت ہے جو آپ نے بات کی ہے, اس سے انکار نہیں ہے, کیونکہ برادری ازم کا یا یہاں پہ جو بھی یہ سلسلہ چل رہا ہے وہ موجود ہے یہاں. وہ ہمارا, حالانکہ میری یہاں پہ جو برادری ہے وہ سب سے بڑی اس حلقے کے اندر ہماری برادری ہے, ارائیں برادری سے میرا تعلق ہے, اور یہاں پہ تقریباً 60% جو ہے نا وہ یہاں پہ اس حلقے کے اندر ارائیں ہیں. لیکن میں کم از کم میں ذاتی حیثیت میں نے کبھی برادری کو اس طرح سے ہم نے جو ہے نا اس کا نام, کیونکہ جب ہم عوامی نمائندے ہیں تو ہم ہر ایک کے لیے جو ہے نا ہمیں ہر ایک کے وہی حقوق ہیں, وہ چاہے چھوٹی کوئی برادری ہے یہاں پہ چاہے وہ بڑے ہیں. ہم نے, اور یہی ہماری پارٹی کا منشور ہے, ہم نے اسی کے خلاف تو ایک عرصے سے جو ہمارے لیڈر نے جنگ کی ہے, جو اتنی محنت کی ہے, وہ جدوجہد ہے عام شہری کے لیے, وہ جدوجہد ہے تمام ایکول جو ہے نا, ہم سمجھتے ہیں ہم برادری ازم میں نہیں جانا چاہتے, لیکن چونکہ پنجاب کا یا باقی بھی آپ دیکھیں پورے پاکستان کے اندر ابھی تک تو یہی چل رہا ہے کہ برادری کا ہے یا باقی رشتہ داریاں ہیں, یا وہ ایک اور جو کلچر یہاں پہ پچھلے 30-35-40 سال میں جو 85 سے خاص طور پہ ہوا ہے وہ ہے پیسے کی سیاست. یہاں پہ وہ پیسہ لگا کے لوگوں کو خرید کے, ان کو پتہ ہے, اور یہ نون لیگ کا تو آپ کو بالکل اندازہ ہے کہ انہیں ہر علاقے کی غریب بستیوں کا پتہ ہے کہ کہاں کہاں لوگوں کو ان کی ضرورتوں کو ان کو عین الیکشن کے دنوں میں ان کی خرید و فروخت ہوتی ہے, اور یہ ہمارے حلقے میں بھی ہوتا ہے. لیکن الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے یہاں پہ لوگوں کے اندر یہ ایک کم از کم ان کو جو ہے نا یہ ان کو باور کرایا ہے, اور ان کو اویئرنیس جو ہے نا وہ یہاں پہ اتنی ہوئی ہے کہ اگر ہم نے پاکستان کے لیے کچھ کرنا ہے, اپنی نسلوں کے لیے کچھ کرنا ہے, تو پھر یہ پیسوں کی سیاست سے یا برادری ازم سے ہمیں باہر نکل کے آ کے ہمیں جو ہے نا اس سے آگے بڑھ کے سوچنا ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس میں کافی حد تک کامیاب ہو گئے ہیں, اور انشاءاللہ نیکسٹ الیکشن میں برادری نہیں وہ پارٹی اور پاکستان جو ہے نا وہ سب سے زیادہ پاکستان کی بات ہوگی, اور جو ہے نا وہ اپنے بچوں کے, اپنے ملک کے فیوچر کے جو ہے نا اس بیس پہ ہم الیکشن جو ہے نا اپنی کارکردگی پہ ہم انشاءاللہ الیکشن لڑیں گے انشاءاللہ. وحید صاحب, جاتے جاتے ایک آخری سوال, آپ کا حلقہ چونکہ دریائے راوی کے قریب ہے, تو سیلاب کے دنوں میں یہاں پہ آپ حالات کس طرح کنٹرول کرتے ہیں؟ کیونکہ دریائے راوی کے پاس بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے گھر بسائے ہوئے ہیں, وہاں پر وہ جھونپڑیاں لگائی ہوئی ہیں, جس طرح سے بھی وہ اپنا کر رہے ہیں مینج, تو آپ اس کو پھر وہ جیسے سیلاب کے دنوں میں ان کے لیے مشکلات پیدا ہوتی ہیں, آپ کے لیے بھی تو مشکلات پیدا ہوتی ہوں گی, تو کس طرح سے آپ ان کو مینج کرتے ہیں؟ اچھا, ایسا ہے کہ یہ 88 کے بعد کوئی اس طرح کا کوئی یہاں پہ ہوا نہیں ہے, لیکن چونکہ ہم تو یہاں یہیں کے رہنے والے ہیں, ہمارا گھر ہے, تو پتہ ہے اس زمانے میں بھی جو بن پڑتا تھا, جو خدمت کر سکتے تھے کرتے تھے. لیکن اب چونکہ 88 کے بعد کوئی ایسا سیلاب والا کوئی ہوا نہیں کام, نہ ہی پانی کبھی یہاں پہ, تو پانی جو ہے نا وہ ان دنوں میں بھی بہت مشکل سے دریا میں ملتا ہے, تو یہ تو تقریباً اب اس کا کوئی ہے نہیں. لیکن جب خدا نہ خواستہ کوئی ایسی آفت, کوئی ایسی مصیبت آتی ہے, تو وہ پھر ہم مل کے, جیسے کرونا میں بتایا کہ ہم نے کام کیا ہے, وہ یہاں پہ ہم اپنے لوگوں کا, اور ہمیں تو ان بستیوں کا بالکل ایک ایک گھر کا پتہ, تو اس لیے ہمارے لیے یہ مشکل نہیں ہے ان کاموں کے لیے, کیونکہ یہ گھر ہے ہمارے سامنے, یہ سب کچھ دریا پہ جو آبادیاں بنی ہیں
وہ سامنے بنی ہے، وہاں پہ بھی ایک ایک بندے کو ہم جانتے ہیں، ہمارے ووٹر سپورٹر بھی ہیں، تو اس لیے ہمیں اس کی خاص کوئی ایسی مشکل ہمیں جو ہے نا وہ پیش نہیں آتی، اور الحمدللہ اب تو پانی کا وہاں کوئی ایسا سلسلہ بھی نہیں ہے۔ ٹھیک ہو گیا، بہت شکریہ وحید صاحب آپ کا، آپ نے اپنا ٹائم دیا، اور ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ آنے والے الیکشن میں آپ ہمیں ویسے ہی ایکٹیو نظر آئیں گے جیسے اب آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ آپ اپنی بہت شکر گزار ہوں حقائق ٹی وی کا، آپ کا، آپ یہاں تشریف لائے اور مجھے یہ عزت بخشی، بہت مہربانی۔ تھینک یو سو مچ۔ اپنے پسندیدہ موضوع پر شوز دیکھنے کے لیے لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور بیل بٹن پہ کلک کیجیے گا۔